السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے محمد ریاض اور آپ دیکھ رہے ہیں ریاض الیکٹرک سکلز۔ دوستو آج ہم دو سوئچ سے دو لیمپوں کو کنٹرول کرنے کا بورڈ بنائیں گے۔ پہلے ہم ڈائیگرام بنائیں گے، اس کے بعد پریکٹیکل کر دیں گے۔ آئیں جی ڈائیگرام بناتے ہیں۔ یہ ایک لیمپ ہو گیا، یہ ہمارا دوسرا لیمپ ہو گیا، یہ ایک سوئچ ہو گیا، یہ ہمارا دوسرا سوئچ ہو گیا، اس کو اس سوئچ کے ساتھ لیمپ کا ایک سرے کو، یہ لیمپ کا دوسرا تھوڑا اس کے ساتھ، سوئچ کا ایک یہ پوائنٹ، دوسرا یہ پوائنٹ، ان کو آپس میں کامن کر دیں۔ یہ دونوں سرے جڑ گئے سوئچ کے، اب یہ دو بچ گئے، ایک لیمپ کا سرا دوسرے لیمپ کے سرے کے ساتھ، اسی طرح اس کو باہر نکال دیں، یہ نیوٹرل ہو گئی ہمارے پاس۔ یہ سوئچ اس کا دوسرا سرا اس سوئچ کے ساتھ کامن ہے، جو کامن پوائنٹ ہے اسی سے ایک تار باہر نکال دیں، یہ ہمارے پاس فیس بن گئی 220 وولٹ۔ یہ بھی ہمارا لیمپ نمبر ایک، نمبر دو، یہ ہمارا سوئچ ہے، یہ نمبر دو لیمپ کو کنٹرول کرے گا، یہ سوئچ۔ جی ناظرین، ڈائیگرام ہم نے بنا لی، آئیں اب ہم پریکٹیکل کر کے دیکھتے ہیں۔ جی دوستو، یہ دو لیمپ ہو گئے آرڈر، یہ دو سوئچ، اس یہ سوئچ اس کو کنٹرول کرے گا، یہ سوئچ اس لیمپ کو کنٹرول کرے گا۔ آئیے ہم اس کے کنیکشن کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم نے ایک لیمپ سے دوسرے لیمپ تک نیوٹرل جوڑنی ہے، یہ نیوٹرل لگ گئی۔ اب ہم نے ہولڈر کے دوسرے پوائنٹ سے اس تار کا کنیکشن کریں، اور اس سوئچ کے ساتھ اس کو اچھی سے جوڑ دیں۔ اسی طرح لیمپ کا دوسرا سرا دوسرے کا دوسرے سوئچ کے ساتھ اچھے سے جوڑ دیں۔ اب یہ فیس جو ہے دونوں لیمپ کے ساتھ جڑ گیا ہے، اب ہم نے ان دونوں سوئچوں کو آپس میں کامن کرنا ہے، یہ دوسرے سوئچ میں لگا دیں، جی دوستو ہمارا بورڈ تیار ہے۔ اب ہم نے مین لائن دینی ہے
यहाँ पे मेन इंटर करेंगे न्यूट्रल की, और यहाँ से या यहाँ से हम ले सकते हैं फेस मेन। ये हमारे पास दो तारे हैं, इनमें से हमने एक न्यूट्रल पे जोड़ देनी है होल्डर के साथ। ये स्विच है हमारा, इसके साथ हमने फेस लगाना है। जी दोस्तों, ये हमारी मेन सप्लाई तैयार है। अब हम इसको स्पोर्ट के साथ रख के अच्छे से कास दें। जी दोस्तों, ये सप्लाई हमने मेन लगा दी, स्विच भी लग, अपना बोर्ड भी कस दिया। ये हमने चेक करना है इसको, एक बल्ब लगा दिया, दूसरा बल्ब लगा दिया, ये स्विच किया, ये देखें दोस्तों ये जल गया, ये दूसरा ये भी जल गया, दोनों लैंप जल गए, दोनों बटन से दो लैंप कंट्रोल हो गए। जी दोस्तों, हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।